नाज़रीन, जीजीपी मीडिया में खुश आमदीद। पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरेबिया का जो डिफेंस पैक्ट हुआ है उसमें मैंने लास्ट वीडियो जब ये जिस दिन हुआ था उस दिन मैंने कहा था कि इंडिया और इसराइल की तरफ से एक तो वो न्यूक्लियर वाला प्रोपेगेंडा होगा जो कि इंडिया ने करने की कोशिश की, बट ऑब्वियसली इट वाज यूज़लेस, तो वो इतना ज़्यादा आगे नहीं आया। उसके साथ साथ एक और बहुत इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है इसका, उसके अगेंस्ट प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इस डिफेंस पैक्ट को लेकर, और इसको सुन्नी अलायंस के तौर पे प्रेजेंट किया जा रहा है। अब ये जो टर्म है नाजरीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सुन्नी अलायंस बन रहा है। पिछले 6 महीने और 1 साल में ये जो सुन्नी अलायंस वाली बात की है, ये कहाँ से हुई है? सबसे पहले ये सुन्नी अलायंस की टर्म इसराइल की तरफ से आपको मिली थी। नेतन्याहू और एक्स प्राइम मिनिस्टर्स जो थे इसराइल के, उन्होंने ये बात की थी कि सुन्नी अलायंस बन रहा है इसराइल के खिलाफ। Turkey is trying to flip Saudi Arabia against us and establish a hostile Sunni axis with nuclear Pakistan. और आज आप देख रहे हैं कि जब पाकिस्तान, टर्की, सऊदी अरेबिया के आपस में डिफेंस पैक्ट हुआ है तो जगह जगह से आपको इस डिफेंस पैक्ट के खिलाफ हैं जो लोग, और जो नहीं चाहते कि मुस्लिम दुनिया में एक कलेक्टिव सेंस ऑफ सिक्योरिटी डेवलप हो, तो वो ये बात कर रहे हैं कि इट्स अ सुन्नी अलायंस। पाकिस्तान इज़ एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ दिस अलायंस। और पाकिस्तान के अंदर क्या सिर्फ सुन्नी रहते हैं? पाकिस्तान नुमाइंदगी करता है बहुत सारे फ़िरक़ों की, और किसी भी फ़िरके की बुनियाद पे ये अलायंस नहीं बना। इस अलायंस का मकसद इकॉनमी है, फाइनेंस है, सिक्योरिटी है। If anything, this alliance is above all the sects. So एक फॉल्ट लाइन जिसको बना के पिछले 1300 साल से एक्सप्लॉइट करते चले आ रहे हैं मुसलमानों के दुश्मन, शिया सुन्नी डिवाइड, वही एक फॉल्ट लाइन है। मुझे याद आ गया, एक मूवी बहुत फेमस थी, शूटर, और उस मूवी के एंड पे वो जो सेनेटर होते हैं उनको वो मारने के लिए जब पहुंचते हैं वो बर्फ़ के पहाड़ों के ऊपर, तो वो जो सेनेटर है वो अपने जो दुश्मन होते हैं उनसे कहता है हम हाथ मिलाते हैं, तो वो कहते हैं अब तुम मेरे साथ हाथ मिला लोगे, तो कहता है हम कौन सा शिया और सुन्नी है। And what side are you on? There are no sides. There's no Sunnis and Shiites. ठीक है, सो उनके माइंड में अगर जो ज़ायनिस्ट हैं कोई एस्पेक्ट है कि जिसकी बुनियाद पे वो समझते हैं कि मुसलमान दुनिया को वो आपस में लड़ा सकते हैं, तो वो शिया सुन्नी डिवाइड। एंड अनफॉर्चुनेटली वो अकाउंट्स जो ईरान की तरफ से ऑपरेट कर रहे हैं, आई मीन ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अरागची साहब की ट्वीट इज़ वेरी वेलकमिंग, ईरान के प्रेसिडेंट पेज़ेश्कियान का स्टैंस जनरली इज़ वेरी सेंसिबल, लेकिन ईरान के अंदर बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं जो नोइंगली और अननोइंगली इसराइल का प्रोपेगेंडा ही टो कर रहे हैं। अब उनकी अप्रोच क्या है कि पूरी दुनिया के अंदर जो भी काम हो रहा है वो किसी ना किसी तरीके से ईरान के ख़िलाफ़ हो रहा है। अमेरिका भी ईरान को तबाह करना चाह रहा है, वो कि आपको नज़र भी आ गया। इसराइल का भी असल दुश्मन ईरान है और मुस्लिम दुनिया में कोई नहीं है। ग्रेटर इसराइल के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ ईरान आता है। आप पूरी दुनिया में कहीं पे भी चले जाएं, कोई मुल्क इकनॉमिक डील कर ले मुसलमान दुनिया में, कोई अपने फाइनेंसेस को ठीक कर ले, कोई ऑयल की डीलिंग के ऊपर जो है अपनी पॉलिसीज़ को चेंज कर ले, कोई सिक्योरिटी अरेंजमेंट कर ले, कोई हथियार ले ले, हर जगह पे ईरान लुक्स एट इट एज अ ज़ीरो सम गेम फॉर ईरान, कि अगर कोई और जो मुस्लिम दुनिया के अंदर किसी को कोई भी बेनिफिट होगा तो वो ईरान के लिए नुकसानदेह। एंड दिस अप्रोच इज़ एक्सट्रीमली डेट्रीमेंटल। वो फैक्शन ईरान के अंदर जो ये अप्रोच लेके चल रही है, वो जब ये कहती है कि पूरी दुनिया ईरान की दुश्मन है, तो ये उसका फेलियर है बहुत बड़ा। आप क्या कर रहे थे इतने अरसे से कि जब आपने सिर्फ दुश्मनी पैदा की हैं और इकट्ठे किए हैं और कोई दोस्त आप इकट्ठा नहीं कर सके? और ये बिल्कुल भी मिसाल ना दीजिएगा कि जो हक होता है वो बिल्कुल अकेला और ऐसी बात नहीं है। आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को अगर देखें तो आपको नज़र आएगा कि किस तरीके से उन्होंने अलायंसेस फॉर्म किए, दोस्त दुश्मन किस तरीके से उनके दरमियान में फ़र्क किया। सो इफ़ दिस मेंटालिटी दैट एवरीवन एंड एवरीबडी इज़ अगेंस्ट ईरान बहुत नुकसानदेह। ये जो अलायंस बन रहा है इसको ये फ्रेम करना कि ईरान के ख़िलाफ़ बन रहा है, आप नोइंगली और अननोइंगली, यानी जहालत की इंतहा है कि
پوری دنیا یہ بات کر رہی ہے کہ یہ الائنس اسرائیل کے خلاف ہے، آپ اس کو فریم کر رہے ہیں کہ ایران کے خلاف ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ اسی صف میں اپنے آپ کو لے کے جا رہے ہیں کہ جس صف میں دنیا کا بدنام ترین ملک کھڑا ہوا ہے. یعنی آپ شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہ رہے ہیں کہہ کر کہ یہ الائنس ایران کے اور اسرائیل دونوں کے خلاف ہے. کسی صورت میں بھی یہ الائنس ایران کے خلاف نہیں ہے. اف اینی تھنگ یہ مسلمان دنیا کو اکٹھا کرنے کے لیے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں اور مسلم ممالک بھی انوالو. تو پھر یہ اپروچ کہ پوری مسلمان دنیا غلط ہے اور صرف آپ لوگ ٹھیک ہیں، that's extremely detrimental. سو دوسری طرف یہ اس طرح کے جو لوگ ہیں، یہ مراندی صاحب، جتنا اس طرح کے لوگوں نے ایران کی فورن پالیسی کو نقصان پہنچایا ہے، اتنا وہ B-2 بامبرز امریکہ کے اور پوری نیوی نہیں پہنچا سکتے. کون اس طرح کے بیانات دیتا ہے؟ کون اس طرح کی irresponsible statements دیتا ہے؟ جو ملک ایران کے ساتھ کھڑا رہا وہ پاکستان ہے تھرو آؤٹ. obviously اس طرح کے کلاؤنز کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ اتنی زیادہ افیکٹ نہیں کرتی پاکستان کے ریلیشن شپ کو ایران کے ساتھ، لیکن ایرانین پالیسی سرکلز میں ایک سوچ لازمی ہونی چاہیے کہ آپ کے اتنے بڑے بڑے لیڈرز جو ہیں وہ غداری کی وجہ سے شہید ہوئے ہیں. چاہے آپ سپریم لیڈر کی بات کریں یا قاسم سلیمانی تک، تو ایران کے اندر پوری دنیا یہ بات کرتی ہے کہ ایک پیکیولر ٹالرنس جنریٹ ہو چکی ہے غداری کو لے کر، اور انسٹیٹیوشنل ہے کہ وہ غداری کو اوور لک کرتے ہیں. سو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کہ دوست کون ہے اور دوست کی آڑ میں دشمن کون ہے. جو نہیں چاہتا کہ ایران سٹیبل ہو، جو نہیں چاہتا کہ خطے میں جنگیں بند ہوں. اور پھر دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو کون سا ملک ہے جو نہیں چاہتا ایران سٹیبل ہو اور خطے میں جنگیں بند ہوں؟ وہ اسرائیل ہے. تو وہ نوئنگلی اور ان نوئنگلی اسرائیل کا ایجنڈا ہی ٹوکا رہا ہے. اگر وہ غداری نہیں بھی کر رہا تو وہ اتنا اسٹوپڈ ہے کہ اس کی جو اسٹوپڈیٹی ہے وہ غداری سے بھی زیادہ ڈیٹریمنٹل ہے. سو یہ دس از واٹ ایران ہیز ٹو سی. اور ایران کو، دنیا کو، اسپیشلی جو ایران کے اندر ایک اسپیسیفک فیکشن ہے، اس کو یا تو آپ کو اس کو انفلوئنس کو کم کرنا ہوگا، یا آپ کو ان کے لینس سے دنیا کو نہیں دیکھنا ہوگا. اور دنیا کو، اسپیشلی مسلم ورلڈ کو بھی یہ میسج نہیں جانا چاہیے کہ ایرانینز جو ہیں وہ ایک خاص فیکشن جو کہتی ہے پوری دنیا ہمارے خلاف ہے. اور بالکل اس دنیا کو بھی یہ میسج نہیں جانا چاہیے کہ ایران اس لینس سے مسلم ورلڈ کو پرسیو کرتا ہے. یہ جو الائنسز اس وقت ہو رہے ہیں اور آگے جو ہونے والے ہیں، یہ پوری مسلم دنیا کی آواز ہے. اور آپ اگر اس کے ساتھ ملیں گے نہیں، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے انٹریکٹ نہیں کریں گے، تو آپ دوبارہ سے سنگل آؤٹ ہو جائیں گے. سو ایران کو تھوڑا اپنے آپ کو اندر بھی دیکھنا ہے کہ کہاں پہ آپ غلطی کر رہے ہیں، کس طرح کے لوگوں کو آپ نے آگے کیا ہوا ہے، کس طرح کے لوگوں کو آپ نے کھلا بولنے کی اجازت دی ہے، جو آپ کے دوستوں کو بھی آپ کے خلاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سو دس از واٹ ایران ہیز ٹو لک فار. باقی جہاں تک مسلم دنیا کے الائنس کی بات ہے، جہاں تک ٹرکی، پاکستان، سعودی عربیہ کے الائنس کی بات ہے، ہمارے ریلیشن پاکستان بننے سے بھی پہلے کے ہیں. اسی طرح پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی ریلیشنز ہیں، بہت پرانے. سو اس کا کوئی ایک ملک یا کوئی ایک قوم اس کا ٹارگٹ نہیں ہے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی ایک ملک ٹارگٹ ہے، تو آٹومیٹیکلی ہم الائنس کو بہت زیادہ شرنک کر دیتے ہیں. ہم تو اس الائنس کو مزید پھیلا رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں. سو اس کا ٹارگٹ کبھی بھی ایک ملک نہیں ہے. اس کا اگر کوئی ٹارگٹ ہے یا اگر کوئی امپیکٹ اس کا آپ سمجھنا چاہتے ہیں، تو وہ آنے والی مسلمان دنیا کی، میرے اور آپ کی، ہماری نسلوں کے اوپر ہوگا. کیونکہ جب مسلم دنیا اکٹھی ہوگی تبھی مسلم دنیا کے جو مسائل ہیں وہ ختم ہوں گے، تبھی دہشت گردی سے ہماری جان چھٹے گی، تبھی اکنامک ایشوز کو ریزالو کیا جائے گا. اور جو بھی شخص یا جو بھی گروہ یہ پورٹرے کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ الائنس ایک ملک کے خلاف ہے، وہ اس ملک کا سب سے بڑا دشمن ہے. کیونکہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور اگر وہ ملک یہ سمجھے گا کہ یہ الائنس اس کے خلاف ہے، تو آبویسلی ایک بیڈ بلڈ کریٹ ہوگا. پوری مسلم دنیا ایک طرف کھڑی ہے، ایک مسلمان ملک اگر اس کے اگینسٹ کھڑا ہو تو ظاہر ہے یہ اس ملک کے لیے نقصان دہ ہے، اس سے مسلم دنیا کو یا دیگر ممالک کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. سو ایران ہیز اے ہسٹری
پچھلے 30 40 50 سال کی یہ تاریخ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ ہر کوئی ہمارے خلاف ہے. ایوری تھنگ از ناٹ اباؤٹ ایران. There are things that are beyond Iran. There are things that are larger than Iran as well. پاکستان زندہ باد.